चलो अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी खैरियत से हैं। और ये व्लॉग जो है रात का है और अभी हम अपने होटल से तो खाने के लिए जो है ना हम जा रहे हैं यहाँ से, क्योंकि मैं रॉटरडैम में ज़्यादातर जो कम्युनिटी है ना वो एशियन कम्युनिटी है यहाँ पे। और दूसरा ये कि अगर एशियन कम्युनिटी है यहाँ पे तो फिर यहाँ पे आपको अपने कंट्री के ना बहुत मज़े के जो है ना वो खाने मिल जाएंगे और ख़ासकर हलाल फूड जो है ना इजीली यहाँ से मिल जाएगा। तो यहाँ पे हम पहले भी वॉक टूर हम इन एरियाज़ में करते रहे। ये सारा जो है ना स्ट्रीट फूड है, यहाँ पे शॉपिंग भी आप कर सकते हैं। तो अभी हम जा रहे हैं बिरयानी हाउस, जो कि पाकिस्तानी फूड है और जो उस रेस्टोरेंट के ऑनर है वो भी पाकिस्तानी है। तो हमने वहाँ से एक दिन जो है ना खाना हमने ऑर्डर किया था। तो आज हमने सोचा कि आज हम खुद जाके विज़िट करते हैं और वहाँ पे खाना खाते देखते हैं कैसा इन्वायरमेंट है। उफ, सर्दी इस कदर है और दिल कर रहा है कि मैं आँखों को भी कवर कर लूँ कि इतनी सर्दी लग रही है। तो अभी जो है 9 बजे का टाइम होगा। तो आहिस्ता आहिस्ता जो है ना यहाँ पे रात को ज़्यादा जो है रश होने लगता है, लोग बाहर निकलते हैं घूमने फिरने के लिए। ज़्यादातर जो है यहाँ पे टूरिस्ट जो है ना वो ज़्यादा आते हैं यहाँ पे। तो अभी हम पहुँच आए हैं बिरयानी हाउस और अभी हम यहाँ पे बैठेंगे थोड़ी देर के लिए। तो ऑर्डर हम सेलेक्ट करेंगे कि हमने क्या मंगवाना है। जैसे कि सर्दी तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा होती है और रात के टाइम तो बहुत ज़्यादा सर्दी हो जाती है। तो यही था कि मोहम्मद को नींद भी आ रही थी, तो यही सोचा था कि हम होटल में स्टे करते हैं और खाना जो है ना वो मंगवा लेते हैं। लेकिन मोहम्मद का था नहीं, मैंने भी जो है ना बाहर जाना है। उनको माशाल्लाह से घूमने फिरने का बहुत शौक़ है। तो सोचा है कि ज़ाहिर है हम इसीलिए तो आए हुए हैं घूमने फिरने के लिए। तो चलें रात को भी बाहर निकल के देखते हैं और एंजॉय करते हैं कि कैसा वेदर है और कैसा जो है ना सारा ये मंज़र नज़र आता है। और मेन्यू में जो है ना जितनी भी डिशेस हैं पाकिस्तानी, जो फेवरेट डिशेस खाई जाती हैं वो सारा जो है ना मेन्यू इसमें। और इन्होंने जो है ना वेज एंड नॉन वेज जो है ना वो भी रखा हुआ है, क्योंकि यहाँ पे जो है ना पाकिस्तानी कम्युनिटी के अलावा डिफरेंट कम्युनिटी के लोग यहाँ पे भी आते हैं। कि मोस्टली होते हैं कि जो जिनको वेज अच्छा लगता है, कुछ को नॉन वेज अच्छा लगता है। तो उस हिसाब से इन्होंने डिशेस रखी हुई हैं। तो अभी जो है हमने सेलेक्ट कर लिया है और ऑर्डर जो है ना अभी हमने कर दिया है। तो ये उसी टाइम जो है ना वो फ्रेश खाना बनाकर जो है ना वो देंगे। और जिस टाइम हम इंटर हुए तो मोहम्मद को ये वाली प्लेस अच्छी लगी कि मैंने यहाँ पे बैठना है। तो मोहम्मद यहाँ पे बैठ के और वो बाहर भी देख रहे थे और एंजॉय कर रहे थे। और अभी जिस टेबल पे हमने बैठना है वो भी बुक था, क्योंकि यहाँ पे माशाल्लाह से बहुत ज़्यादा जो है ना इस रेस्टोरेंट में रश है कि एक टेबल खाली होता है और फिर उसके साथ ही बुक हो जाता है। तो इसका जो है ना टॉप फ्लोर पे भी उन्होंने बनाया हुआ है सारा। और जब स्टार्ट में आते हैं तो स्टार्ट में भी ना उनको स्क्रीन में इनका सारा मेन्यू जो है ना वो नज़र आता है। और बस ये अब हमारा खाना आना स्टार्ट हो गया है। तो मोहम्मद को जो है ना कैंडल बहुत अच्छी लगती है, तो ये बार बार जो है ना वो कैंडल वाला जो है ना वो अपने साइड पे कर रहे थे।
اور جی آ گیا ہے گرما گرم ہمارا کھانا، اور ہم نے کیا آرڈر کروایا ہے، ہم نے منگوائے ہیں یہاں پہ جو ہے نا مکس سیلڈ ہے، ساتھ میں جو ہے وہ بہت ہی مزے کی جو ہے نا مسالے دار بریانی ہے، اور ساتھ میں تندور کی روٹیاں ہیں جس کے اوپر جو ہے نا وہ جیسے بٹر تندوری روٹی ہوتی ہے وہ ہے، ساتھ میں رائتا ہے، اور ساتھ میں ہم نے منگوائے ہیں سیزننگ کباب ہم نے منگوائے ہیں گرما گرم، بہت ہی مزے کے لگ رہے ہیں۔ ابھی ہم کھانا ٹرائی کریں گے کیونکہ یہاں کی بریانی اور جو باقی فوڈ آئٹم ہے وہ ہم نے ٹرائی کیے ہوئے پہلے، تو اسی وجہ سے ہم نے دوبارہ یہاں پہ وزٹ کیا، تو ابھی ہم کباب بھی ٹرائی کریں گے کہ کباب ان کے کیسے ہیں۔ ماشاءاللہ سے بریانی کی اتنی پیاری خوشبو آ رہی ہے جیسے گھر کا کھانا ہوتا ہے، تو بہت ہی مزے کی خوشبو آ رہی ہے اور مزے کی بھی لگ رہی ہے اور مزے کی بھی تھی۔ تو جو تندور کی روٹیاں ہیں وہ ہم نے ابھی کم منگوائی تھی کیونکہ یہی تھا کہ یہ گرما گرم کھائی جائے تب ہی مزہ آتا ہے کہ فوراً سے ٹھنڈا نہ ہو جائے، تو اس لیے ہم ساتھ ساتھ میں ہم گرما گرم منگوا رہے تھے اور ساتھ ساتھ جو ہے نا ہم کھا رہے تھے۔ يلا محمد. اور لاہور کا بندہ ہو اور پیچھے میوزک چل رہا ہو تو وہ میوزک کو ساتھ ساتھ گنگنائے نہ تو یہ کیسے ہو سکتا ہے، اور بہت ہی مزہ آ رہا تھا کھانا کھانے کا، اور ساتھ ہی جو ہے نا ہمارے بیک سائڈ پہ ایک ٹیبل تھا، ہمارے آنے سے پہلے ہی بیٹھے ہوئے تھے، یہ کچھ اسٹوڈنٹ تھے، یہ انڈین نیشنل بھی تھے اس میں، اور زیادہ جو اس میں میجورٹی تھی پاکستانی اسٹوڈنٹ تھے، ساتھ میں کچھ ان کے ساتھ میں فرینڈ تھے ڈچ کے، اسی کنٹری کے تھے اسٹوڈنٹ، تو وہ کھانے پہ آئے ہوئے تھے، ساتھ میں انجوائے بھی کر رہے تھے، اور پیچھے جو میوزک چل رہا اور اس میں سے میں نے نوٹ کیا کہ وہ بہت زیادہ باتیں بھی کر رہے تھے، اور ساتھ میں یہ کہ وہ لاہور کے تھے اسٹوڈنٹ۔ خیر ہم نے باتوں میں جو ہے اپنا کھانا فنش کیا، اور ساتھ میں ہم نے منگوا لی گرما گرم چائے، کیونکہ میں ہی زیادہ چائے اور کافی میں ہی پیتی ہوں، تو اس لیے جو ہے نا میرا آ گیا کپ، تو پھر ساتھ محمد کا بھی دل کر رہا تھا تو اس لیے محمد کو میں نے اپنے دی، اور یہ ان کا ہے ماما کے ساتھ انہوں نے جو ہے نا ایسے مستی کرنی ہوتی ہے، تو وہ ساتھ ہی ساتھ مجھے کہہ رہے تھے کہ ماما ہم ایسے کر رہے ہیں، ہم چائے پی رہے ہیں اور بابا دیکھ رہے ہیں کہ بابا چائے نہیں پی رہے۔ چائے ہم نے پی لی تھی، اور محمد کے بابا کا تھا کہ اگر آپ نے کچھ سویٹ کھانی ہے تو وہ میں آرڈر کر دیتا ہوں، لیکن ابھی بالکل بھی دل نہیں تھا کر رہا سویٹ کھانے کا، کیونکہ کھانا ماشاءاللہ سے بہت مزے کا تھا اور بالکل ہم فل ہو چکے تھے۔ اب یہی تھا کہ پھر سے واک کر کے جائیں گے، پھر جو ہے نا خود ہی سے جو ہے نا کھانا بھی ڈائجسٹ ہو جائے گا اور ہماری واک بھی ہو جائے گی، تو ابھی جو ہے وہ جو بھائی تھے ان کے ساتھ کچھ باتیں کر رہے تھے کہ یہ بھائی جو ہے یہ جو ہے نا پاکستان کا جو سٹی ہے فیصل آباد، یہ فیصل آباد سے تھے، بس ابھی ہم جو ہے وہ ہوٹل کی طرف جائیں گے، اور ساتھ میں جو ہے نا یہیں سے مارکیٹ سے ہم نے کچھ شاپنگ کرنی، کچھ چیزیں لینی ہے، اور محمد جو ہے نا بس بیٹھتے ساتھ ہی نا وہ سو گئے تھے اور اتنی ان کو نیند آئی ہوئی تھی، تو ساتھ میں جو ہے نا یہاں سے ہم نے کچھ سامان لینا تھا، اور جو ہے نا پانی لینی تھی، پانی کی بوٹلز لینی تھی، ہم نے تو وہ کاٹن لے لیا کیونکہ جو چھوٹی بوٹلز ہوتی ہیں وہ کیری کرنا بھی ایزی ہوتا ہے، آپ کہیں باہر جاتے ہیں بیگ میں رکھ لیا یا ایسے، تو پھر میں نے یہی کہا کہ جو چھوٹی بوٹلز ہوتی ہیں نا اس کا جو ہے نا ہم کاٹن لے لیتے ہیں، اور یہاں پہ پانی بھی جو ہے نا کافی مہنگا ہے، اور سب سے زیادہ جو ہمیں اپنی کنٹری کو، اپنے سعودی عربیہ کو مس کر رہے تھے کہ یہاں پہ جو ہے نا آپ کسی بھی ہوٹل میں چلے جائیں، اتنا 5 اسٹار ہوٹل ہوگا، بڑے سے بڑا ہوٹل ہوگا، تو انہوں نے پانی نہیں رکھا ہوتا۔ جی ابھی ہم پہنچ آئے ہوٹل، اور محمد جو ہے نا مزے سے سو رہے، کوئی ہوش نہیں ہے ان کو،
تو یہ تھا آج کا ولاگ. تو انشاءاللہ ملیں گے نئے ولاگ کے ساتھ. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.